جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے تمام دوست احباب اساتذہ اکرام ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. سر آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں جی اپنا بریڈنگ سیٹ اپ دکھانے کے لیے ماشاء اللہ. میں نے کہا ذرا دیکھیں کن کن جوڑوں نے انڈے نکالے ہوئے ہیں, بچے دیے ہوئے ہیں. ادھر بھی ماشاء اللہ جی انڈے نکلے ہوئے ہیں, ادھر یہ ماشاء اللہ بچے پال رہے ہیں جی, ادھر بھی ماشاء اللہ انڈے دیے ہوئے ہیں, ادھر بھی ایک انڈا دیا ہوا ہے, یہ ماشاء اللہ بچہ پال رہا ہے جی, ایک بچہ ماشاء اللہ یہ پال رہا ہے جی, اور ماشاء اللہ جی ایک بچہ یہ پال رہا ہے. ماشاء اللہ جی ادھر بھی ایک بچہ پال رہا ہے, یہ بھی ایک بچہ پال رہا ہے جی, یہ ذرا بڑا ہو گیا ہوا ہے. دو بچے یہ پل رہے ہیں ماشاء اللہ, دو یہ پل رہے ہیں جی, دو بچے یہ ماشاء اللہ پل رہے ہیں جی. یہ ادھر تو اتنے انڈوں پہ بیٹھا ہوا ہے, اور دو بچے ماشاء اللہ یہ پل رہے ہیں جی. میں نے کہا اگر آج دوستوں کو بریڈنگ سیٹ اپ اپنا چیک کروائیں تو بتائیے گا آپ کو کیسا لگا جی. چلیے ہر کیج میں جدھر جدھر جوڑے لگے ہوئے ہیں ماشاء اللہ, کہیں پہ بچے نکلے ہوئے ہیں ماشاء اللہ جی. ادھر یہ خالی ہے جی ماشاء اللہ جی, ادھر بھی دو بچے پل رہے ہیں ماشاء اللہ, ادھر بھی انڈے اترے ہوئے ہیں جی, ادھر بھی ماشاء اللہ جی ایک بچہ پال رہا ہے ماشاء اللہ. ایک بچہ ماشاء اللہ جی یہ بھی پال رہا ہے, یہ ادھر پٹھی نے ماشاء اللہ جی انڈا اتار دیا ہوا ہے, اور ایک یہ نیچے بھی ماشاء اللہ بچہ پال رہا ہے جی, اور ادھر بھی دو بچے ماشاء اللہ پال رہے ہیں. ادھر بھی دیکھتے ہیں اس کے نیچے کیا ہے ماشاء اللہ جی, ایک بچہ نکل آیا ہوا ہے اور دوسرا نکلنے والا ہے ماشاء اللہ. ادھر بھی ہے جی ماشاء اللہ بچے پال رہے ہیں. میں نے بولا آج دوستوں کو ذرا جو بریڈنگ سیٹ اپ ہے بچے وغیرہ جنہوں نے نکالے ہوئے ہیں, جنہوں نے نہیں ان کا ذرا شوق کروا دیں, بتائیے گا بھائیوں کو میرا بریڈنگ سیٹ اپ کیسا لگا جی. جن میرے بھائیوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جی وہ بھی ذرا سبسکرائب کریں, اپنی محبت کا اظہار کریں, اور بتائیے گا میرے دوستوں کو کیسا لگا جی میرا بریڈنگ سیٹ اپ. ماشاء اللہ جی ایک یہ پیئر ہے, ایک یہ نیچے پیئر ہے جی, اس نے بھی ماشاء اللہ انڈے نکلے ہوئے ہیں ماشاء اللہ, ایک یہ بھی پیئر ہے جی, ان کے بھی ماشاء اللہ دو بچے نکلے ہوئے ہیں جی ماشاء اللہ. ایک ماشاء اللہ جی یہ بھی بچہ نکلا ہوا ماشاء اللہ, بہت ہی اعلیٰ. اپنے کمنٹ لازمی کیجیے گا جی, میری ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا, لائک بھی کیجیے گا, اور اپنے کمنٹ لازمی کیجیے گا بھائیوں کو میرا شوق کیسا لگا جی. لے جی آپ اجازت چاہیں گے جی, آپ سب کا دوست آپ کا بھائی رانا راشد علی جی, ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی جی, بہت مہربانی.